रहे इलाही, ये जामिया हमारा कायम रहे इलाही। रब्बिल आलमीन والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله الطيبين واصحابه الاكرمين اجمعين। حضرات جامع نظامیہ حضور پاک علیہ الصلاه والسلام کے اشارے سے قائم ہوا جس کو تقریبا 150 سال ہو رہے ہیں۔ یہاں سے لاکھوں علماء اور حفاظ فارغ ہوئے اور ملت کی خدمت میں مصروف رہے۔ جامع نظامیہ کی مختلف ریاستوں میں 310 شاخیں قائم ہیں جہاں پر طلبہ اور طالبات کی دینی تعلیم کا انتظام ہے۔ اسی طرح شہر حیدرآباد میں اور دیگر اضلاع میں دینی تعلیم کا اعلیٰ انتظام طالبات کے لیے بھی رکھا گیا۔ یہاں سے طالبات کی ایک بڑی جماعت علماء بن کر نکل رہی ہے اور قوم و ملت کی خدمت میں مصروف ہے۔ جامع نظامیہ کی علمی اور ملی خدمات کسی پر پوشیدہ نہیں، اس لیے میں تمام حضرات سے اپیل کرتا ہوں کہ اس مبارک موقع پر جامع نظامیہ کی حسب مقدور اعانت فرمائیں تاکہ دین کا یہ کام اور یہ کاروان آگے بڑھ سکے۔ قائم